اب ضرورت ہے تیری، اب ضرورت ہے تیری، اب ضرورت ہے تیری، اب ضرورت آ بھی جا پردے غیبت سے زمانے کے امام، تیرے منہ سے بھی تیرے جت کی کہانی سن لیں، اور ہم مزاداروں کی بس آخری حسرت ہے یہی، نوحہ شبیر کا ایک تیری زبانی سن لے۔ اب ضرورت ہے تیری، اب ضرورت ہے تیری، اب ضرورت ہے تیری، اب ضرورت ہے تیری، یا صاحب زمان اے آخری امام، یا صاحب زمان تیری، اب ضرورت ہے تیری، آخری حد کے مجاہد صفِ اول سے نکل، سب سے خوش کی پتمنا ہی ہے جل تل سے نکل، شیر نر مسلے ہتے ہج رپ جنگل سے نکل، اے امامت کے قمر غیب کے بادل سے نکل، اب سفر غیب میں تیرا نہیں دیکھا جاتا، ہم سے کعبے میں اندھیرا نہیں دیکھا جاتا۔ دھڑکنے محب دعا ہے تیری آمد کے لیے، محفل دہر میں آسی نت مسند کے لیے، مثل شبیر وطن چھوڑ مقصد کے لیے، سے بے چین ہے دیدار محمد کے لیے، شمع امید کو ڈھا رس کی تجلی دے دے، آنے والا یہی کہے تسلی دے دے۔ مولا تیری غیبت کا سفر کب ہوگا، کعبہ غیب کی دیوار میں در کب ہوگا، یہ بتا وادی گیتی سے گزر کب ہوگا، ہم غریبوں کی دعاؤں میں اثر کب ہوگا، کوئی بھی ظلم سے آمادہ پیکار نہیں، لاکھوں خیبر ہے کوئی ہے پر کردار نہیں۔ ضرورت تیری، ضرورت تیری، ضرورت تیری، ضرورت تیری، یا زمان اے آخری امام،
چشم مومن کے سبھی خواب تجھے ڈھونڈتے ہیں، بزم اسلام کے آداب تجھے ڈھونڈتے ہیں، تیرے اجداد کے الفاظ تجھے ڈھونڈتے ہیں، مسجدوں منبروں محراب تجھے ڈھونڈتے ہیں، تو جو پردے سے کہیں بہر جہاں جائے، ہم تو کیا چیز ہے عیسیٰ کی مراد آ جائے، ضرورت تیری یا صاحب زمان اے آخری امام، یا صاحب زمان اے آخری امام، ضرورت تیری ضرورت تیری، سر اٹھانے لگے پھر کے بانی مولا، اور کیا ہوگی قیامت کی نشانی مولا، ہر حقیقت کو بتاتے ہیں کہانی مولا، محنت شاہ پھر جا کے نہ پانی مولا، اکیلا ہی نہیں دین خدا خطرے میں، ساتھ کافر ہے اب تر وہ بلا خطرے میں، ضرورت تیری ضرورت تیری ضرورت تیری ضرورت تیری یا صاحب زمان ہر طرف ظلم و ستم راہ زنی ہے آ جا، ہر طرف ظلم و ستم راہ زنی ہے آ جا، دین احمد کے اصولوں پر بنی ہے آ جا، پھر سے توہین رسول مدنی ہے آ جا، بت شکن دیر میں اب دل شکنی ہے آ جا، اب تیرے ہجر میں ایک ایک صدی روتی ہے، آزمائش کی بھی آخر کوئی حد ہوتی ہے، بند ہو جائے عزازد اڑی ہے دنیا، منزل بغض شہیدی پکھڑی ہے دنیا، 1400 سال ہوئے پیچھے پڑی ہے دنیا، مختصر سے ہے آزادہ بڑی ہے دنیا، کھینچ کرتے قیامت کا اشارہ دے دے، وارث کرب و بلا سہارا دے دے، ضرورت تیری ضرورت تیری ضرورت تیری ضرورت تیری یا صاحب زمان تیری، لوگ کہتے ہیں تیرے
جد کی عذاب دعت ہے، نہ ہو مجلس و ماتم کی صدا بدعت ہے، جذبہ معرفت کر تو بلا بدعت ہے، آ کے دنیا کو بتا دے اس کیا بدعت ہے، کربلا والوں کے در جات بتا دے آ کر، مفتی واقع کی اوقات بتا دے آ کر، ضرورت تیری ضرورت تیری ضرورت تیری ضرورت تیری یا صاحب زمان، اے آخری امام یا صاحب زمان، اے آخری امام ضرورت تیری ضرورت تیری، بار سالوں کا زمانے کے اٹھائیں کب تک، ہجر کے شکوے زبانوں پر نہ لائیں کب تک، بہتے دریا میں عریضوں کو بہائیں کب تک، اور مانگے تیرے آنے کی دعائیں کب تک، تو ہی آتا ہے نہ ظالم کا عذاب آتا ہے، اب تیرے چاہنے والوں کو حجاب آتا ہے، التجا ہے کہ نقاب رخ انوار اٹھا، دوش پاحت کا علم حق کے علمدار اٹھا، اب ارادوں کے قدم جان بے پیکار اٹھا، ایک مدت سے جو رکھی ہے وہ تلوار اٹھا، قرض پیاسوں کی شہادت کا چکا لینے دے، اپنی تلوار کو اب خون بہا لینے دے، ضرورت تیری ضرورت تیری ضرورت تیری ضرورت تیری یا صاحب زمان، اے آخری امام یا صاحب زمان، اے آخری امام ضرورت تیری ضرورت تیری، تو جب آئے گا تو آئے مزاماتم کا، تجھ سے ہو جائے گا قد اور سوا ماتم کا، مرتبہ دیکھیں گے خود ہے یہ عزاماتم کا، تیرے سامنے کر دے یہ عزاماتم کا، گھر میں اللہ کے دن رات کریں گے ماتم، یہ تمنا ہے تیرے ساتھ کریں گے ماتم، ضرورت تیری ضرورت تیری ضرورت تیری ضرورت تیری یا صاحب زمان، ماجرا کیا ہے جو کھلتا نہیں رازِ غیبت، اب سماعت کے لیے بار ہے سازِ غیبت، ارے کب تلک کور اٹھاتے رہے نازِ غیبت، کس کی دہلیز پر جائیں کہاں فریاد کریں، کیا کریں تو ہی بتا اگر نہ تجھے یاد کریں، ضرورت تیری
اختر کو نہیں سر جو ضرورت تیری، ایک اختر کو نہیں سر جو ضرورت تیری، راہ تکتی ہے رسولوں کی شریعت تیری، منتظر رہتی ہے ایک ایک جماعت تیری، ہوگی جس روز زمانے کو زیارت تیری، ہر خوشی قابل تقلید اسی دن ہوگی، ہم غریبوں کے لیے عید اسی دن ہوگی، ضرورت تیری تیری.